خبر شامل کرتے ہیں رتوڈیرو سے، جہاں ایڈیشنل سیشن جج رتوڈیرو والی محمد سھتو کی عدالت نے ملزم وسیم کلہوڑو کو جرم ثابت ہونے پر 10 سال کی سزا سنا دی ہے۔ رتوڈیرو 1 سال کا بر تھانہ رتوڈیرو کی حدود ممبئی کے نامسلح افراد کی جانب سے پولیس اہلکار پر قاتلانہ حملے کا مقدمہ درج ہوا، جس میں ملزم وسیم کلہوڑو کو زخمی حالت میں گرفتار کیا گیا۔ کیس کی سماعت ہوئی جس میں ملزم وسیم کلہوڑو کو 5 سال سزا سنائی گئی۔ بغیر لائسنس پسٹل رکھنے کے جرم میں مزید 5 سال قید و مشقت کی سزا سنائی گئی۔ مقدمے کے مزید 3 ملزم اجاز سلنگی، اشفاق ابڑو، سرفراز کو شک کی بنیاد معلوم ہونے کی وجہ سے رہا کیا گیا تھا۔